السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. یہ اس سال کی جو بیتوں کی تعداد ہے، جیسا کہ میں نے کل بھی بتایا تھا، 668,527 ہے، اور 119 ممالک سے تقریباً 300 قوموں کے لوگ احمدیت میں شامل ہوئے الحمدللہ. گزشتہ سال کی نسبت یہ تعداد 20,658 زیادہ ہے، اس کا 20,000 کا اضافہ گزشتہ سال کی نسبت. اب ہم بیعت شروع کریں گے. پہلے انگلش میں ہوگی پھر اردو میں. اشہد و اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد و ان محمدا عبدہ ورسولہ. اشہد و اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد و ان محمدا عبدہ ورسولہ. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. He is one and has no partner. And I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and messenger. I enter this day the Ahmadiyya Jamaat in Islam at the hand of Masroor. I have firm faith that Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is Khatam al-Nabiyyin, the seal of all the prophets. I also believe that Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam was the same Imam Mahdi and promised Messiah whose advent was prophesied by Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ia juga percaya bahwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam adalah Imam Mahdi yang kedatangannya telah dikabarkan kepada Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I promise that I will always try my best to abide by the 10 conditions of bath as prescribed by the promised Messiah alayhi salam. I will give the precedence to my faith over all worldly objects. I will always remain loyal
To the institution of Khilafat. To the institution of Khilafat. And Ahmadiyyat. And Ahmadiyyat. And will obey you. And obey you. As Khalifatul Masih. As Khalifatul Masih. In every good. In every good. That you may require of me. That you may require of me. Inshallah. Inshallah. Saya akan tetap setia kepada nizam Khilafat Ahmadiyyah dan akan mentaati yang mulia sebagai Khalifatul Masih di dalam setiap kebaikan yang diberikan kepada saya insyaAllah. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي من كل ذنب من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي من كل ذنب من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي من كل ذنب من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه I beg pardon I beg pardon From Allah, from Allah, my Lord, my Lord, for all my sins, for all my sins, and turn to Him. ربي إني ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أو ماي لورد ماي الله I wronged my soul and confess all my sins pray forgive me my sins for there is none else except thee to forgive Amin. اب اردو میں ہوگی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله آج میں مسرور کے ہاتھ پر بیعت کر کے جماعت احمدیہ مسلمہ میں داخل ہوتا ہوں میرا پختہ اور کامل ایمان ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کو وہی امام مہدی اور مسیح موعود تسلیم کرتا ہوں جس کی خوشخبری حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمائی تھی میں وعدہ کرتا ہوں کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مقرر فرمودہ 10 شرائط بیعت کا پابند رہنے کی کوشش کروں گا دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا خلافت احمدیہ کے ساتھ ہمیشہ وفا کا تعلق رکھوں گا اور بحیثیت خلیفت المسیح آپ کی تمام معروف ہدایات پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه ربي اني ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اے میرے رب میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں تو میرے گناہ بخش کہ تیرے سوا کوئی بخشنے والا نہیں آمین اب سجدہ شکر کر لیں اللہ اکبر اللہ اکبر